والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب صدق الله العظيم حضراتِ گرامی جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ محرم کا مہینہ چل رہا ہے اور محرم کے مہینے میں عام طور سے ہمارے یہاں یوم عاشورہ تک تو محرم کے فضائل بیان کیے جاتے ہیں کہ محرم کے مہینے کے کیا فضائل ہیں روزے کے کیا فضائل ہیں اور دوسرا کام یہ ہوتا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی سیرت اور یزید کا کیا کردار تھا اس پر بات کی جاتی ہے اب چونکہ یوم عاشورہ بھی گزر چکا ہے تو میں نے بہتر سمجھا کہ ایک روایتی انداز کو چھوڑ کر کے ہم حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی سیرت سے کچھ اسباق حاصل کریں کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی جو شہادت ہوئی تھی اس سے ہمیں کیا سبق ملتے ہیں اور ہمیں اس سے جو ہے اس کو اپنے لیے اسوہ کس طرح بنانا چاہیے اس میں ہمارے لیے کیا کیا رہنمائی ہے پہلی بات تو یہ سمجھنی ضروری ہے کہ واقعات کی انسانی زندگی میں بڑی اہمیت ہے اسی لیے ہم پاتے ہیں کہ قرآن کریم میں جگہ جگہ قصص بیان کیے گئے ہیں انبیاء کے قصے ان کے اقوام کے قصے جنہوں نے مانا ان کی ان کے قصے بیان کیے گئے جنہوں نے نہیں مانا ان کے قصے بیان کیے گئے تو قرآن نے بڑی اہمیت کے ساتھ ان کو بیان کیا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانی زندگی میں واقعات اہم کردار ادا کرتے ہیں انسان واقعات سے سبق حاصل کرتا ہے اور پھر وہ اپنی زندگی کو اس کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے کہ ان واقعات کی روشنی میں اس کی اچھائی اپنے اندر اتاروں اور برائیوں سے میں دور رہوں خود قرآن نے بات کہی ہے کہ لَقَدْ كَانَ فِي نفیقت صسیحی عبرۃ أُلِي الْعُلِ الْأَلْبَابِ کہ ہم نے جو قصے بیان کیے ہیں اصل میں ان میں نشانیاں ہیں عقل مندوں کے لیے جو لوگ عقل استعمال کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان قصوں میں عبرت رکھی ہے تو ہم بھی اس قصے کو سامنے رکھ کر کے کوشش کریں گے کہ اپنے لیے ہم کچھ رہنمائی تلاش کریں اور اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کی کوشش کریں محرم کا مہینہ چل رہا ہے تو اس میں ایک مزید ایک بات اور عرض کرتا چلوں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یوم عاشورہ کی بڑے فضائل ہیں احادیث میں وارد ہیں اور لوگوں کو متنبی بھی کرایا جاتا ہے کہ بھئی یوم عاشورہ ہے تو اس کا روزہ رکھیں نو دس کا یا دس گیارہ کا روزہ رکھیں لیکن ایک بڑی کوتاہی ہے ہمارے یہاں پر وہ کوتاہی یہ ہے کہ یوم عاشورہ کے روزے کے فضائل ضرور بیان کیے جاتے ہیں جبکہ روزہ رکھنے کی فضیلت اس پورے مہینے کی ہے اصل فضیلت اس پورے مہینے میں روزہ رکھنے کی ہے صرف یوم عاشورہ کو نہیں ہے تو ہمیں کم سے کم کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جتنا ہم سے بن سکے زیادہ سے زیادہ اس مہینے میں ہم روزے رکھیں یوم عاشورہ کا بھی رکھیں ضرور رکھیں اور اس کے علاوہ کم سے کم یہ کوشش کریں کہ بھائی پیر کا اور جمعرات کا روزہ رکھیں یا ان دنوں میں سے کسی ایک دن میں روزہ رکھی تو آپ ارادہ کریں انشاءاللہ کہ یہ جو سنت نبوی حدیث مبارک میں جو بات آتی ہے کہ محرم میں روزہ رکھنا چاہیے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ باقی دن جو بچے ہیں محرم کے انشاءاللہ اس میں بھی ہم روزہ رکھنے کی کوشش کریں گے اب آتے ہیں حضرت حسین علیہ السلام حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی سیرت سے جو ہمیں سبق ملتے ہیں اس میں پہلا سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ جس وقت حضرت حسین نضیر اللہ عنہ نکلے تھے یزید کے خلاف تو اس وقت جو ہے مسلمانوں کی انفرادی زندگی پر کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا مسلمانوں کی مساجد میں اذان دی جا رہی تھی جو نظام تعلیم تھا وہ جاری تھا لوگ زکاة دے رہے تھے سارے کام لوگ کر رہے تھے پھر اسی کیا وجہ ہوئی کہ حضرت حسین نضی اللہ عنہ کو حکومت کے خلاف اور یزید کے خلاف جو ہے ان کو نکلنا پڑا اسی کیا وجہ رہی اس کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت اصل میں امت مسلمہ کی جو حیعت اجتماعی ہے امت کا جو سیاسی نظام ہے اور وہ ایک زابر اور جالم بادشاہ کے انڈر چلا گیا تھا اور اس نظام کو اس زابر اور جابر بادشاہ سے بچانا ضروری تھا تو پہلا سبق ہمیں جو حضرت حسین علیہ السلام کی حضرت حسین نظر اللہ عنہ کی زندگی سے ملتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی زندگی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں ظالموں کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے اور جب اسلام کے اجتماعی نظام کو ٹھیس پہنچائی جائے تو ہمیں اس کے لیے کوششیں کرنی چاہیے پہلا سبق یہ ہے دوسرا سبق یہ ہمیں ملتا ہے حضرت حسین کی زندگی سے کہ آپ دیکھیں حضرت حسین علیہ رضی اللہ عنہ اگر چاہتے تو آپ پہلے جنگ کر سکتے تھے پہل ان کی طرف سے ہو سکتی تھی جنگ کرنے کی لیکن آپ دیکھیں کہ آخری دم تک حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنی طرف سے جنگ کی شروعات نہیں کی تو اگر ہمارے سامنے کسی مسلمان سے ہمارا کوئی مسئلہ ہے کسی کا کوئی جھگڑا ہے کوئی مسئلہ ہے کسی کو تو اس کے خلاف ہماری طرف سے پہل نہیں ہونی چاہیے کم سے کم ہمیں اس اس سے یہ سنت معلوم ہوتی ہے حضرت حسین کی کہ ہماری طرف سے کسی مسلمان کے خلاف کوئی جو ہے اقدام نہیں ہونا چاہیے ہماری طرف سے اقدام نہیں ہونا چاہیے ہاں اگر سامنے والا کوئی ہمارے اوپر ظلم کرے تو اس کا ہم دفاع ضرور کریں گے لیکن ہمیں اپنی طرف سے کسی مسلمان کے خلاف اقدام نہیں کرنا چاہیے ہمیں حت تل مقدور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم مسلمان سے جو ہے اس کو تکلیف پہنچانے سے بچیں کتنی اہم حدیث ہے حضرت ابو دا... امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ اگر آپ اپنی پوری کتاب کا خلاصہ یا جتنے حدیثیں آپ کو یاد ہیں اگر آپ ساری حدیثوں کا خلاصہ اگر آپ بیان کرنا چاہیں تو آپ کس میں بیان کریں گے تو امام ابو داود رحمت اللہ علیہ نے یہ کہا کہ میرے پانچ لاکھ حدیثیں یاد ہیں اب جو پانچ لاکھ حدیثیں اصل میں یہ ہوتی ہے اصل میں سند کو حدیث کہہ دیا جاتا ہے وہ اصل میں متن کم ہوتا ہے لیکن سند چونکہ پانچ لاکھ یاد تھی ان کو اس لیے انہوں نے اس کو پانچ لاکھ حدیثیں کہہ دیا اور محدثین کے یہاں سند کو ہی حدیث کہتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ میرے پانچ لاکھ حدیثیں یاد ہیں اس میں سے میں چار حدیثیں ایسی ہیں جو میں خلاصے کے طور پر اگر چار حدیثوں پر آدمی عمل کر لے تو یہ سمجھا جائے گا کہ اس نے پورے دین پر ساری احادیث پر اس نے عمل کر لیا ان چار احادیث میں سے ایک حدیث یہ ہے المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی کہ اصل مسلمان وہ ہے کہ جس سے اس کے مسلمان بھائی اس کی پریشانیوں سے محفوظ ہوں اس سے کسی مسلمان کو کوئی تکلیف نہ ہو تو حضرت حسین کی سیرت سے بھی ہمیں بات معلوم ہوتی ہے کہ ہمیں کسی بھی مسلمان کے خلاف اقدام نہیں کرنا چاہیے اس کی طرف سے ظلم ہے تو اس کا دفاع کریں آج دیکھیں ہم دنیا میں چاروں طرف نگاہ دوڑا کر دیکھ لیں جتنے مقدمات مسلمان مسلمانوں کے ہیں وہ سب مسلمانوں کے آپس میں ہیں ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کے خلاف ہے. ایک دفعہ حضرت مولانا قلیم صدیقی صاحب ایک واقعہ بیان کر رہے تھے ایک شاہین باغ کا واقعہ بتا رہے تھے وہ شاہین باغ میں زمین زمین پڑی ہوئی تھی وہ تھوڑی سی زمین تھی وہ مولانا فرما رہے تھے کہ وہ زمین جو ہے اتنی زمین تھی وہ اتنی زمین تھی کہ اگر دلی کے مہنگے سے مہنگے جگہ اس جگہ کو خریدا جائے شاہین باغ بہت مہنگا نہیں ہے دلی میں لیکن اگر دلی کے مہنگی سے مہنگی جگہ میں اتنی جگہ کو خریدا جائے تو وہ جگہ چودہ پندرہ لاکھ روپئے کی آ جائے گی اتنی کم جگہ تھی وہ اب دلی میں دیکھیے دلی میں مہنگی سے مہنگے علاقے میں جو ہے چودہ لاکھ روپے کتنی زمین آتی ہے مشکل سے مشکل سے چودہ پندرہ اگست مشکل سے تو اتنی زمین تھی وہ دو مسلمانوں میں آپس میں جھگڑا تھا اس زمین کے اوپر کہ میری اور میری ہے, میری ہے میری اور میری ہے اب کیس چلتا رہا مقدمہ چلتا رہا دونوں ایک دوسرے کے خلاف جو ہے کاروائی کرتے رہے اس کاروائی میں دونوں کے تیس لاکھ روپے خرچ ہو گئے ایک پارٹی کے چودہ لاکھ روپے لگ گئے اور دوسرے پارٹی کے سولہ لاکھ روپے لگ گئے اور دونوں کے جو ہے اس کا فیصلہ نہیں ہو پایا کہ یہ زمین کس کی ہے یہ زمین کس کی ہے پھر مولانا نے سمجھایا تو ان کو سمجھ میں آیا انہوں نے پھر کیس ویس واپس لیا تو آپ سوچیں سوچنے کی بات ہے ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ ہم مسلمان اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف کس طرح ہم ان کو پریشان کرتے ہیں بلا وجہ بھی پریشان کرتے ہیں اور بعض دلوں میں رنجشے بھی ہو جاتی اور مسلمان بھائی کا تو چھوڑی اپنے سگے بھائی کو نہیں چھوڑتے اپنے سگے بھائی کو اور لوگ اپنے باپ کے دشمن ہو جاتے ہیں اپنے باپ کے دشمن ہو جاتے ہیں اپنی بہنوں کے دشمن ہو جاتے ہیں تو حضرت حسین کی سیرت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں جو ہے اپنی طرف سے کسی مسلمان پر اقدام نہیں کرنا چاہیے ہماری طرف سے کوئی مسلمان پریشان نہیں ہونا چاہیے تیسری جو ہمیں درس ملتا ہے حضرت حسین رضی اللہ ان کی زندگی سے وہ ہے حضرت حسین کا صبر و استقامت آپ دیکھیں کن مشکلات سے گزارا گیا حضرت حسین کو کربلا کے میدان میں تو ان میں اس اس مقام پہ آپ دیکھیں کن مشکلات سے گزرے ان کے بچوں کو مارا گیا ان کے ان کے اہل ویال کو قتل کیا گیا ان کے سامنے بچوں کو قتل کیا گیا ظلم کیا گیا کتنے مزالے ان پر کیے گئے لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہوئی اپنی رائے سے ٹس سے مس نہیں ہوئے ان کا صبر و استقامت جمع رہے تو ہمیں جو ہے جب دین کا معاملہ ہو ہمیں دین کے معاملے میں صبر و استقامت سے کام لینا چاہیے اگر کوئی پریشانی آتی ہے دین کے معاملے میں خاص طور سے تو ہمیں اس کو جو ہے قوت کے ساتھ اور صبر کے ساتھ برداشت کرنا چاہیے یہی حضرت حسین کی سیرت کا پیغام ہے چوتھی جو چوتھا جو ہمیں درس ملتا ہے اس سے کہ ہمیں سیرت کی کتابوں سے جو حضرت حسین کی زندگی پر لکھی گئی ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت حسین نے ان حالات میں بھی نماز ترک نہیں کی جنگ کے حالاتیں حصار کیا ہوا ہے چاروں طرف سے دشمن کا حملہ ہو رہا ہے لیکن حضرت حسین کی کوئی نماز نہیں چھوٹی نماز ترک نہیں کی بلکہ ایک تاریخی روایت ہے اس کا صحت کا تو مجھے پتا نہیں لیکن جو ہے وہ تاریخی روایت ہے کہ ان کے گلام غلام نے آکے کے بتایا کہ حضرت نماز کا وقت ہو گیا نماز پڑھ لیجیے تو امام حسین رضی اللہ عنہ نے اس آدمی کو دعا دی اس غلام کو کہ تو کتنا اچھا آدمی ہے کہ تجھے ان حالات میں بھی نماز یاد ہے تو ان مشکلات میں بھی جو ہے آدمی نماز نہیں چھوڑی اور ہمارا کیا عالم ہے کہ ہم آج آ ہیں اور انشاءاللہ اگلے جمعے کو ہی نظر آئیں گے ہمیں سوچنے کی بات ہے جن کا ہم نام لیتے ہیں امام حسین امام حسین اور ان کا ان کی زندگی سے پتہ ہے, چلتا ہے کہ میدان جنگ میں نماز نہیں چھوڑ رہے ہیں میدان جنگ میں وہ جو نماز پڑھ رہے ہیں اور ہمارا حالت یہ کہ ہم خالی بیٹھے رہتے ہیں دکانوں پر گپے لڑاتے رہتے ہیں اور کچھ بھی کچھ بھی کام نہیں ہوتا بلا وجہ بھی چھوڑ دیتے ہیں نماز کسی کوئی وجہ نہیں ہوتی تو ہمیں اپنی زندگی میں نماز کو جو ہے لازم کرنا چاہیے یہ حضرت حسین کی زندگی کا پیغام ہے آخری جو درس ملتا ہے جو مجھے پیش کرنا ہے ویسے تو لوگوں نے اس پر مستقل کتابیں لکھی ہیں لیکن مجھے جو پانچواں درس پیش کرنا ہے جو ہمیں درس ملتا ہے اس سے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ حضرت حسین کے گھر والوں کا کیا عالم تھا حضرت حسین کے گھر والوں نے حضرت حسین کو ان مشکلات میں نہیں چھوڑا حضرت حسین کی زندگی سے تو ہمیں درس ملتا ہی ہے لیکن ہم ان کے گھر والوں کا جو ہے اسوہ دیکھیں کہ ان مشکلات میں بھی ان کے بچوں نے نہیں چھوڑا ان کے اہلویا نے نہیں چھوڑا ان کے جان پہچان والوں نے نہیں چھوڑا تو ہمارے جو متعلقین ہیں ہم سے لوگ جڑے ہوئے ہیں اگر وہ کسی پریشانی میں ہیں اگر وہ کسی مشکلات سے گزر رہے ہیں اور وہ حق کے معاملے میں پریشانی سے گزر رہے ہیں تو ہمیں ان کا کھل کے ساتھ دینا چاہیے ہمیں ان کا کھل کے ساتھ دینا چاہیے انہیں اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ بیچارہ سچائی کے راستے پر حق کے راستے پر پریشان ہے تو ہمیں اس کا کھل کر سپورٹ کرنا چاہیے ہمیں اس کے جو ہے اس کا کھل کے ساتھ دینا چاہیے تو یہ پانچ درس ہمیں حاصل ہوتے ہیں حضرت حسین رضی اللہ کی زندگی سے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان کی ادا فرمائیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین